صاحب تشریف لے کے آئے ہیں فیصلہ باد کو ہم کو بھائی سلمان گل صاحب منصورہ سنتاری منصورہ نے تشریف لے کے آئے ہیں تو ڈاکٹر صاحب تشریف لے کے ماشاء اللہ میں دیکھ رہا ہوں پربو جواد کو آپ باب تشریف لے کے آئے ہو تو زہیب سلطانی صاحب ابھی یہاں نا گوجرے میں دو مرتبہ پروگرام تھے اس سے مبارک سے ملاقات ہوئی اتنے میں تقریب میں تھی اللہ نے نشان فرمایا فقد لبثت فیکم عمرا من قبله افلا تعقلون اللہ نے اپنی یاد جلدی کا ذکر قرآن کے بیان کی تار فرمایا لعمر خیر لهم لفی سکرتهم یعمهون قرآن سن اور یوں تو فون ہے او ہاتھ جا کے بولو سبحان اللہ
اللہ نے رسالہ فرمایا لا امر انہم زخمی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ کھانے کا ویلا ہو گیا کھانے کا انتظام کرو جنگل دے وچ خیمے خیمے لگ گئے ایک صحابی کہنے لگے جان مزدی بکرا دی ڈیوٹی میری I'm
فرمایا تسی اپنا اپنا حصہ میرا تے حصہ کچھ بننا سی فرمایا کسے نے آکھے روٹیاں پکاواں گا کسے آکھے سالن بناواں گا دستر خان بھی کھاواں گا فرمایا جڑی اگ دے نال روٹیاں پکانیاں میرا دل کیتا لگنی میں لے سبحان اللہ بس سنیا کہ اگ میں تو سچ کے جاواں اللہ کے اپنے محبوب نے ایسی زندگی عطا فرمائی اور ایتھے میرے نبی دا بھی فرمایا نا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جن نے اپنا سامان آپ چکیا اگر تسی کسی سفر سے جاؤ کوئی تہاڈا اپنا ذاتی سامان دی کوشش کرے کرو آپ اٹھایا کرو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم دا فرمان ہے کہ سرکار دی سنت ہے میرے نبی نے فرمایا کہ اپنا سامان آپ چکیا وہ تکبر تو بچ گیا غرور تو بچ گیا ایسی اللہ نے اپنے محبوب نے سمجھ زندگی عطا فرمائی ہے غریب بہت ہی غریب ہے امیر بہت ہی امیر ہے غریباں مسکیناں یتیماں دا حق کھا جاتا لوگ گناہ نہیں سمجھتے بیوہ عورتاں لوگ زلیل کر دے کے معاشرے کے نال ستیلیاں ماما دے نال شادی کرن والے تاریخ اسلام پڑھ کے ویکھو عورت دے معاشرے دے اندر عزت ہی کوئی نہیں جدوں عورت دا کسے عورت دا خاوند فوت ہو جانا اس عورت کا جڑا بچہ ہوتا سی نا ستیلا وہ پھر جڑا وہ بچہ ہوتا سی وہ خاوند بنتا سی یہ معاشرے کا رواج سی اتنا اتنا ذلیل رواج سی کہ جڑا ستیلا بیٹا سی وہ اپنی ستیلی ماں کا خاوند بنتا سی اپنے باپ دے مرن تو بعد ستیلیا ماما دے نال شادی کر لیتا عورتاں دی منڈی لگ رہی سی عورتاں دی بولیاں لگ رہی سی عورت کو پیر کی جتی سمجھا جاتا ہے پر ایک تو جتی پڑھ کے دیکھا نا میرے نبی نے اپنی بیوی کے نال کتنا پیار کر لیا سبحان اللہ آج کے کوئی نوجوان اپنی بیوی نال بیٹھ کے اکٹھا کھانا کھا لے تے پتہ ہے ماں پہ کی کہتے ہیں ساڈے ماں پہ نہیں چاہیے ماں پہ کہنے نے کہ اے رنگ مہی لو اس طرح ہی اگر کوئی شوہر اپنی بیوی نال کسی طریقے نال اظہار محبت کر دے غسل خانے کو پانی کے شریف لے کے آئے اما عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا میرے نبی دی سب تو لازمی کی بات آپ نے نا جو دا آٹا لیا کہ نبی پاک دے جس میں مقدس نے مان سرکار یہ تازہ کرنا وہ سلطہ مار کے بعد ہی تشریف لے گئے تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا عائشہ ایک ہی کہتے اور جی کہتی یا رسول اللہ آپ ہی فرما دیو کہ جو دا آٹا بلیے تو بگا گورا ہو جائے نبی پاک نے اتنا سنیا سرکار نے تھپڑ نہیں ماریا نبی پاک نے جھڑپ نہیں ماری کہ میں تو ہوں غسل کر کے آیا پھر میرے آٹا مال دیتا ہے نبی پاک نے کچھ نہیں فرمایا میرے نبی مسکرا کے دوبارہ غسل کرنے میں اندر گئے تھے دوبارہ غسل کر کے یہ کوئی آج کا شوہر ہوگا تو پتا سی بیوی دا کی حال ہونا سی لہذا جڑے ساڈے گھر دے اندر لڑائیاں جھگڑے یہ دی کوئی وجہ نہیں اگر تسی اے اصل محفل دا جاؤ جی وجہ تو اتنی غلط فہمیاں بدگمانیاں پیدا ہو جاتی ہیں کہ وہ طلاقوں تک چلے جاتے ہیں
لهذا اج اپنے گھر دے اندر اپنے والدین دا بھی ادب کرو کوئی مسئلہ ہو جائے انہوں پیار دے نال بیٹھ کے سارے گھر دے افراد بیٹھ کے سلجھایا کرو جذباتی ہونا مسئلے حل نہیں ہوندے گرامی قدر حضرات نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے میں کیڑی کیڑی زندگی دا پہلو ارد کرنا نبی پاک 20 سال دی چڑھ دے زمانے میں نبی نے دیکھا مکے دے اندر قانون کوئی نہیں ماڑا بہت ہی ماڑا تے امیر بہت ہی امیر نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مکے دے نوجوانوں نے اکٹھا کر لیا نبی پاک نے فرمایا کہ تسا نہیں دیکھا سا کہ مکے دا کی حال ہے غریباں مسکیناں یتیماں دا آپ کھا جانا لوگ گناہ ہے شراب لوگ فیشن سمجھ کے لکڑی دا خدا بتا کے اودی عبادت کر رہے ہیں جدو ضرورت ہوندی ہے نبی پاک نے مکے دے نوجوان اکٹھے کر کے فرمایا آؤ میرا ساتھ دو تے میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم آپ نے ہم نوجوان کی کتھے کر لیے کہ ویل فیئر سوسائٹی ایک انجمن میں نبی نے جوانی دے اندر بنا لیا ایک دن نبی پاک کوڑے ابو قویس سے بیٹھے تھے ایک دن حال کے لیے ایک عراقی پیڑ دے رہن والا اور میرے نبی کے قریب تو گزریا تو میں نے اپنے لبا چ آنکھیں دیکھو جی ایتھے تے غریب نو اودا کوئی حق لے کے دین والا ایتھے تے مسکیناں دا کوئی خیال نہیں رکھن والا انہاں نے اتنا آنکھیں والے اکھاں دے اکھوں دے نال ٹوٹا جا نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے آپ نے فرمایا مینوں سوانا میں غریبا کے تصویر میں نوٹا کا حق لے کے دیکھو نبی پاک نے فرمایا روندے لگ پہ میرے کو چپ کرانے والا آ گیا اس دیہاتی دیا نبی پاک والے پریشان ہو گیا نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی کنڈ مبارک دے وچوں اس دیہاتی کو سامنے کیتا نا تے دیہاتی والے ابو جان فرمایا میرے نبی نے ایسی اپنی نبوت اپنے روب دے جلال دے نال میرے نبی نے فرمایا دینے نے کہ
ٹیگ کا بھی دینے تھے. میرے نبی نے فرمایا کہ دو پیسے کہنے لگے آلے میرے نبی نے وہ پیسے قبر کے ابو جال کو لے کے اس دیہاتی کی تبھی گلا کر دیتے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ مکے کے اندر تشریف فرما.